بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا مرض العبد او سافر كتب له مثل ما كان يعمل مقيما صحيحا. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو فرمان ہے کہ جدے بندو بیمار یا مسافر ہوئے تو ان جا ہوج کریلا کم لکھن میں اچن تھا جو ہو بندو تندرستی نے گھر میں کرنو ہو. رواہ صحیح البخاری. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خذوا من العمل ما تطیقون فإن اللہ لا يمل حتى تملوا. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو فرمان ہے کہ پوتے جی طاقت جی مطابق عمل کرو کہ اللہ وقت سدی پوتے جو فضل نے روکنو جدے سدی آئیں کنٹاری نہ انو. رواہ صحیح البخاری. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ لیبلی لظالم حتی اذا اخذہ لم یفلتہ. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو فرمان ہے کہ کوئی شک نے اللہ ظلم کرن وارے کے ڈھیل دیے تو پر جدے پکٹ کرے تو پچھی ان کی راحت یعنی چھٹکارو نے دینو. رواہ صحیح البخاری. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیام یوم عرفہ احتسب علی اللہ ان یکفر السنت التي قبله وسنت التي بعدہ. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو فرمان ہے کہ مجھے اللہ تھی امید آئے کہ عرفہ جو روزو حکرے ور پہلا نے حکرے ور بعد یا گناہ بھوسی وجے تو. رواہ صحیح مسلم.